बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड मॉर्निंग जी। सुबह वतन के साथ मैं हूं नवीद निज़ामी। उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे, दुआ में हमें भी शामिल करते होंगे। आज का प्रोग्राम बड़ा खूबसूरत प्रोग्राम है, और वैसे तो सुबह वतन के सारे प्रोग्राम खूबसूरत हैं, आप पसंद करते हैं, सीखते हैं, हमें उसके बारे में फिर आप अपनी राय से भी आगाह करते हैं। लेकिन आज का जो प्रोग्राम मैं करने जा रहा हूँ, इस प्रोग्राम में वो काम है जो मैं ख़ुद भी नहीं कर पाता, और वो मैं क्यों नहीं कर पाता और वो कौन सा काम है उस पर मैं आपको बताऊंगा। थोड़ा सस्पेंस रखते हैं। आपको पता है प्रोग्राम का फॉर्मेट तिलावत कुरान करीम से आगाज़ किया जाता है, आपके सवालात के जवाबात करने का काम, आज का वजीफ़ा वो बताया जाता है। और आज की किताब जो मुस्लिम लाइब्रेरी में होनी चाहिए वो है जन्नत में दाखिला और दोज़ख से निजात। इसके बारे में आपको बताएंगे। मुअज़्ज़ज़ मेहमान हमें ज्वाइन करते रहेंगे, गुफ्तगू करेंगे आज के टॉपिक पे, और वो टॉपिक ये है स्लीप मैनेजमेंट, नींद को मुनज़्ज़म करने की अहमियत। ये जो मैंने आगाज़ में आपको कहा था उस टॉपिक पे प्रोग्राम करना है कि जो काम मैं ख़ुद भी नहीं कर पाता, तो आज मैं भी सीखने की कोशिश करूँगा। और मुझे जैसे बहुत से ऐसे लोग होंगे, बहुत से ऐसे देखने सुनने वाले होंगे जिनको इस काम की अशद ज़रूरत है, करना चाहिए। इससे हमारी ज़िंदगी पे तो पॉजिटिव एस्पेक्ट नज़र आएंगे, पॉजिटिव चेंज नज़र आएंगे, हमारी फैमिलीज़ में नज़र आएंगे, बल्कि हमारी पॉकेट फ्रेंडली जो एनवायरनमेंट है वो भी हमें बनती नज़र आएगी, एनर्जी सेविंग करते हम नज़र आएंगे। बड़ी अच्छी खूबसूरत हम इस पर डिबेट करेंगे। और फिर आज एक सेगमेंट है जिसका आपको इंतज़ार रहता है, जादू जन्नात का, उस पर भी हम आज गुफ्तगू करेंगे, हम दोनात भी शामिल किए जाएंगे। आप हमें कॉल कर सकते हैं और नंबर आपको पता है 111-700-000 111-700-000 पे आप हमें डायल करके कॉल करके बात कर सकते हैं। और कोड लगाना लाहौर का मत भूलिए, 042। ये वो कोड है जो आप नहीं मिलाते तो फिर आपकी कॉल नहीं मिलती, जिसकी वजह से आप कहते हैं कि लाइन थ्रू नहीं हो रही और बात नहीं हो पाती। तो 042-111-700 और 000 डायल कीजिए और अपने सवालात के जवाबात हासिल कर सकते हैं। सुबह वतन आप तक पहुंचाने के लिए हमें ताउन हासिल रहता है सूफी सोप एंड केमिकल इंडस्ट्रीज़ का, दारुस्सलाम इंटरनेशनल का और अत्तैबा इंटरनेशनल का। इन तीनों के ताउन से इश्तराक से प्रोग्राम आप तक पहुंचाया जाता है। मुअज़्ज़ज़ मेहमान जो स्टूडियोज़ में मौजूद हैं, मैं आपको तारुफ़ करवाता चलूँ, बड़ा यूनिक नेम है, कारी हाफिज़ तलहा तुर्रिज़ाम साहब, इनको खुश आमदीद कहेंगे। सर अस्सलाम वालेकुम, मैंने आपका नाम ठीक पढ़ा है जी? आपको खुश आमदीद जी, आने का बहुत शुक्रिया। आपके बारे में मैं जब हम अभी वार्डरोब में थे, गुफ्तगू हो रही थी, माशाल्लाह आप भी एक शख्सियत में बहुत सारी शख्सियत रखते हैं। अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे, मैं भी आपका फ़ैन हूँ। जज़ाक ओ थैंक यू वेरी मच जी, थैंक यू, बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया। कारी साहब के साथ तशरीफ़ फरमाएँ जी मुफ्ती मौलाना मोहम्मद अजमल भट्टी साहब, फ़ाज़िल मदीना यूनिवर्सिटी हैं, हदीस और शरई इल्म के उस्ताद हैं, PhD स्कॉलर हैं, आपके हमारे सवालात के जवाबात देते हैं। और मज़े की बात यह है कि अब जब हमें कॉल्स आती हैं कि हमने मिलना है, तो सम टाइम्स ऐसा भी होता है कि आप जैसे चाहने वाले जो हमें अपने घरों में बैठ के देख रहे हैं, सुन रहे हैं, वो हमारे चैनल तक भी पहुंचते हैं। तो फिर हम उनसे माजरत करते हैं कि थोड़ा सा टाइम हमें दे, इसके बाद हम आपको प्रॉपर टाइम देंगे। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। कैसे हैं सर, खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। मोहब्बतें करने वाले पहुंच जाते हैं जी, माशाल्लाह जी माशाल्लाह। माशाल्लाह। ठीक है जी, बाकायदा आगाज़ करते हैं, रहमतें बरकतें समेटते हैं, और हाफिज़ साहब से गुजारिश करते हैं तिलावत कुरान करीम से आगाज़ कीजिए, फिर आगे बढ़ेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما يا أيها
وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم. माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, जज़ाकल्लाह खैर। सब अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। दो मुख्तलिफ लहजों में आपने अदायगी की, तरतील और हदर। कुछ थोड़ा सा डर था क्योंकि फर्स्ट टाइम भी था, लेकिन इजाज़त के साथ उन्होंने कहा जी नहीं, डर किस बात का। आप तो माशाल्लाह कलाम कर रहे थे, आप तो गुफ्तगू कर रहे थे, अल्लाह ताला के कलाम में आप सारा पेश कर रहे थे, बहुत खूबसूरत अंदाज़। और मज़े की बात बताऊं बड़ी साहब, जब हाफिज़ साहब के बारे में ना हमारे बड़े प्यारे साथी मीर हमज़ा शाहीन बहुत मेरे कान में आके सरगोशी करते, मेरे उस्ताद मोहतरम तशरीफ़ ला रहे हैं तो उनसे ज़रा ख़ास अच्छे तरीके से। तो जनाब अगर आपके उस्ताद हैं मीर हमज़ा, तो ये वो ब्लेस्ड लोग हैं जिनके पहलू में बैठ के, जिनके साथ महफिल करके मुझे ऐसा लगता है कि यार आई एम द लकीस्ट पर्सन। खुशबख्ती अपनी लगती है कि ऐसी महफिलों में हम भी हिस्सेदार हो गए। तो अगर आपके उस्ताद हैं तो जी हमारे भी उस्ताद ही हुए। और इनके आने से जितना खूबसूरत एक समा बंधा है यहाँ पे, कितने खूबसूरत अंदाज से उन्हें अभी तलावत की है, बहुत अच्छा लगा जी। थैंक यू वेरी मच, आपके आने का शुक्रिया जी। बड़ी साहब, मैं गुजारिश करूँगा कि थोड़ा सा खुलासा बयान कीजिए, फिर आगे बढ़ेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद। कारी साहब ने जो पहली आयत तलावत की, उसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने महबूब, अपने मुस्तफ़ा का वो शरफ़, वो मकाम और वो मंज़िलत बयान की है जिसके होते हुए किसी दूसरे मकाम और मर्तबे की कोई हैसियत रह ही नहीं जाती। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वजाहत कर दी कि मेरे मुस्तफ़ा की नरीना औलाद अगरचे दुनिया में नहीं रही। अमूमन लोग क्या कहते हैं कि नस्ल चलेगी तो बेटा होगा तो नस्ल आगे चलेगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने मुस्तफ़ा को 3 लख्ते जिगर दिए और बचपन में ही वो वापस भी ले लिए। लेकिन उसके बाद अल्लाह ताला ने अपने नबी को तसल्ली, हौसला और जो शरफ़ और मुकाम दिया ना, उसके होते हुए फिर सारी कमियाँ पूरी हो गई। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं वलाकिन रसूल अल्लाह व ख़ातमुन नबिय्यीन, मेरा महबूब अल्लाह का रसूल भी है और नबियों की मोहर लगाने वाला भी है। नबी आखिरी है, इसके बाद कोई नबी और नहीं आएगा। तो ये जो है अल्लाह का रसूल होना और अल्लाह का नबी होना
اور پھر آمنہ کے لال صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں اللہ کا خلیل بھی ہوں۔ خلیل محبت کا سب سے اونچا درجہ ہے، اس کے بعد محبت کے درجات ختم ہیں۔ تو اتنی محبت بھی اللہ کی حاصل ہے، اور اللہ نے نبوت اور رسالت دے کر سرفراز بھی فرما دیا، تو ساری کمیاں ہی پوری ہو گئیں۔ سبحان اللہ۔ تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ، اے میرے محبوب گھبرانا نہیں۔ یہ دشمن جو باتیں کرتے ہیں نا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا بیٹا نہیں ہے کوئی، تو ہم نے آپ کو خیر کثیر عطا فرما دیا۔ کوثر سے مراد ایک تو وہ حوض کوثر ہے، ایک نہر کوثر ہے، اور ایک معنی اس کا یہ بھی ہے کہ اے محبوب ہم آپ کو اتنی امت دیں گے کہ کسی نبی اور رسول کو اتنی امت نہیں ہوگی۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قیامت والے دن میں اپنی امت کی کثرت پر دوسرے نبیوں کے سامنے فخر کروں گا کہ دیکھو میری امت کتنی ہے۔ تو یہ سارے ہی انعامات ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر، آپ پر اللہ کی خاص عنایت ہے۔ اللہ نے جو شرف اور مقام اور منزلت آپ کو عطا فرمائی کسی اور کو عطا نہیں فرمائی۔ تو اللہ تعالیٰ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کروڑہ بے شمار لا تعداد رحمتیں بھی نازل فرمائے اور برکتیں بھی نازل فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ ذمہ داریوں میں ایک ذمہ داری جی آج کی کتاب کی ہے، اور کچھ لائٹ شیڈ بڑا تیز ہے، میں کوشش کرتا ہوں یہ نظر آ سکے، تھوڑا گلوسی بھی ہے اور میرے خیال میں اب بہتر ہے۔ کتاب ہے جی جنت میں داخلہ اور دوزخ سے نجات، یہ آج کی کتاب ہے۔ اگر آپ دنیا میں لتھڑے انسان کو رب سے جوڑنا چاہتے ہیں اور تو اس سے بہتر کوئی نسخہ نہیں ہے۔ چھوٹی سی کتاب ہے لیکن بڑی خوبصورت بات اس کے بارے میں نعمان صاحب جو کہ مجھے لکھ کے دیتے ہیں پورا یہ کانٹینٹ، انہیں لکھ دی ہے کہ اس کے سامنے جنت کے مناظر اور اس کی دلکشی واضح کی جائے اور جہنم کے مناظر سے خوف دلایا جائے۔ جو ہم دنیا میں لگے رہتے ہیں آخرت کا ہمیں کوئی پتہ ہی نہیں ہوتا کہ جب آخرت آئے گی تب دیکھیں گے، ایسا نہیں ہے۔ جب جنت کی دلکشیاں، اس کے نظارے، اس کے انعامات، اللہ کی طرف سے جو ہمیں عنایات ہونی ہے اس کے بارے میں ذکر کیا جائے تو بندہ اس دنیا سے منہ موڑتا ہے تھوڑا اور اصل دنیا کی طرف جانے کی تیاری کرتا ہے۔ تو چھوٹی سی کتاب میں وہ چیزیں ہمیں ملتی ہیں۔ یہی اس مختصر سی کتاب کی خوبی ہے کہ اس میں جنت میں داخلے اور دوزخ کے عذاب میں مبتلا ہونے کے اسباب ذکر کیے گئے ہیں۔ یہ کتاب مسلم لائبریری میں ہونا بہت ضروری ہے۔ مجھے بڑا خوبصورت لگا کہ چند صفحوں کی یہ کتاب ہے اور اس میں اتنی خوبصورت چیزیں ہیں کہ جو ہماری زندگیاں بدل سکتی ہے۔ 68 پیجز، اونلی 68 پیجز، 68 صفحے ہیں جن کو ہم پڑھ کے اپنی زندگی میں پازیٹیو تبدیلی لا سکتے ہیں۔ اگر ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ اس کتاب میں کون سی رہنمائی ہے تو یہ کتاب دارالسلام کے شو رومز پہ ہمیں مل جائے گی، اور اس کے علاوہ darussalam.pk پر آن لائن بھی یہ دستیاب ہے۔ تو آج کی کتاب جنت میں داخلہ اور دوزخ سے نجات، یہ ہم نے آج کی مسلم لائبریری میں ایڈ کر لی ہے۔ اس سے پہلے کہ میں آج کا کرنے کا کام جانوں، لیکن چونکہ جو میرا آج کا ٹاپک ہے مجھے نہیں یہ کام کرنا آتا، میں ایک دو جملے بڑی صاحب سے بھی لینا چاہوں گا۔ بڑی صاحب کو بھی یہ کام نہیں کرنا آتا۔ اب آپ پوچھیں گے کہ وہ کیا کام ہے؟ جی سلیپ مینجمنٹ نہیں آتی، ہم میں سے بہت سے لوگوں کو نہیں آتی۔ بڑی صاحب آتی ہے آپ کو سلیپ مینجمنٹ؟ ہمیں تو ایسے ہی آتی ہے کہ جس دن سو جائیں تو لمبا ہی سو گئے، اور جس دن نہ نیند آئے تو نہیں سوئے۔ یعنی ہم نہیں کر پاتے نا، مینجمنٹ نہیں ہو پاتی۔ مینجمنٹ جو مستقل مزاجی جو ہے وہ نہیں ہے۔ اچھا جی، میرا اور بڈی صاحب کا نا اکثر، میری تو نیند، میں ویسے نیند کا چور ہوں، چند ایک گھنٹے سو کے مجھے لگتا ہے میں نے بہت سو لیا اور اٹھ کے کوئی کام کاج شروع کر دیا جائے۔ بڈی صاحب کا یہ ہوتا ہے کہ سارے دن کے تھکے ہوتے ہیں اور پھر رات کو ان کو پراپر نیند نہیں ملتی۔ لاہور کے لائف سٹائل سے بڈی صاحب تھوڑے تنگ بھی ہیں، یہ میں اندر کی بات آپ کو بتا رہا ہوں، لیکن اینی وے یہ تو مذاق کی بات تھی۔ جی بڈی صاحب، جو آج کا کرنے کا کام ہے پلیز وہ بتائیے، پھر آگے بسم بڑھیں گے۔ اللہ۔ بہت سارے ہمارے ناظرین ہمیں میسج بھی کرتے ہیں، فون بھی کرتے ہیں، اور پرابلم کیا ہے کہ حالات ٹھیک نہیں ہو رہے جی، گھر میں سکون نہیں ہے، چین نہیں ہے، زندگی سٹیبل نہیں ہے، جی، کاروبار کرتے ہیں چلتا نہیں ہے، بہت سارے معاملات کرتے ہیں لیکن کوئی خوشگوار تبدیلی ان کی زندگی میں نہیں آ پاتی۔ تو میں کل پڑھ رہا تھا آیت، اور اس کی تفسیر پڑھ کے مجھے بہت خوشگوار حیرت ہوئی۔ آیت کیا ہے؟ اللہ رب العزت اپنے نبی سے کہہ رہے ہیں وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاسْتَبِرْ عَلَيْهَا، جی، اے میرے محبوب اپنے گھر والوں کو بھی نماز پڑھنے کا کہو اور خود بھی اس پر قائم رہیے، مستقل مزاجی کے ساتھ اللہ کے سامنے جھکتے رہیے۔ لا نسألک رزقا، ہم آپ سے رزق نہیں مانگتے، نحن نرزقک، رزق تو ہم دیتے ہیں۔ تو گویا کہ پریشانیاں چھوڑیں، والعاقبۃ للتقویٰ، اور آخرت میں کامیابی بھی تقوی کے لیے ہے۔
تو اللہ تعالیٰ نے اس آیت کے اندر کیا کہا ہے؟ مفسرین کہتے ہیں کہ اللہ آپ کو یہ دعوت دے رہے ہیں کہ آپ اللہ کی نماز سکون سے پڑھیں، آپ کی زندگیوں میں سکون آ جائے گا۔ نماز سکون سے پڑھیں، سکون سے پڑھیں تو آپ کی زندگی میں سکون آ جائے گا۔ آپ اپنی نماز کو بہتر کر لیں، اللہ آپ کے رزق اور معاشی مسائل سیدھے کر دے گا۔ آپ اپنی نماز کو بہتر بنا لیں، اللہ آپ کے حالات کو بہتر بنا دے گا۔ کہ اس کے رزق اور نماز کا کوئی خاص تعلق ہے، اس لیے اللہ نے بیان کیا نا کہ اللہ کہتا ہے کہ میرے محبوب تو خود بھی نماز پڑھ، گھر والوں کو بھی پڑھا، رزق کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو رزق تو ہم نے دینا ہے۔ تو اس کا مطلب ہے، مفسرین لکھتے ہیں کہ ہر وہ بندہ جس کی زندگی پریشان کن ہے، جس کے حالات صحیح نہیں ہو رہے، جس کے بگڑے ہوئے مسائل سیدھے نہیں ہو رہے، لازمی بندہ وہ نماز کا چور ہے، نماز صحیح نہیں پڑھتا، اللہ کے سامنے حضور ہے لیکن حاضر نہیں ہوتا، ایسے 2-4 ٹکرے ماری، ٹھونگے ماری اور وہ گیا کاروائی ڈال کے۔ میں نے دیکھا کہ بہت سارے لوگ ایسے نماز پڑھتے ہیں کہ جلدی سے نماز پڑھیں پھر آسام سے آ کے کھانا کھائیں گے، تو وہ ایسی نماز پڑھتے ہیں کہ بھئی ابھی تو وہ مسجد میں داخل ہوا تھا، ابھی چلا بھی گیا، جو اس سے پہلے آئے تھے ابھی وہ بیٹھے ہیں اور بعد میں آنے والا چلا بھی گیا نماز پڑھ کے۔ تو ایسی پریشان کن نماز پڑھنے والوں کے حالات بھی پریشان کن رہتے ہیں۔ میں بالکل اس بات سے اتفاق کروں گا بھٹی صاحب کہ جب آپ سکون سے پورے یکسوئی سے نماز پڑھتے ہیں نا تو ایسا سکون اترتا ہے نا۔ ہاں سکون اترتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دور کا سفر ذرا ذہن میں بٹھائیں نا، خچروں پر، گدوں پر، اونٹوں پر، پیدل اور لمبے لمبے سفر، اور جب آپ تھک جاتے تھے تو حضرت بلال سے کہتے تھے یا بلال اذن فاقیم فاقم وارحنا بہا، اقم الصلاۃ فارحنا بہا، بلال اذان پڑھو، اقامت کہو، ذرا سکون حاصل کر لیں نماز کے ذریعے۔ تو تھکاوٹ کا علاج بھی ہے نماز میں۔ ہم تو کہتے ہیں تھکے ہوئے نماز نہیں پڑھنی، بلکہ نماز آپ کے پورے جسم کو، روح کو سکون دینے والی چیز ہے۔ دنیا کی ریسرچ بتا رہی ہے اب صدیوں بعد کہ اگر آپ نے اپنی تھیراپی کرنی ہے تو بہترین میڈیٹیشن ہے یہ۔ سبحان جو اللہ، دنیا میڈیٹیشن اب مان رہی ہے وہ تو ہمیں پہلے دن سے دے گئے ہیں پیارے نبی اللہ صلی تعالیٰ اللہ نے علیہ پھر وسلم۔ یہی ہمیں حکم دیا ہے وَاسْتَعِینُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، کہ نماز پڑھ کے اور صبر کے ساتھ اللہ سے بھی مدد لے لو۔ اگر مشکل حالات میں ہو، کاروبار نہیں چل رہا، نوکری نہیں مل رہی، تو نماز پڑھ کے اللہ سے مدد لے لو۔ ٹھیک ہے، کالرز کا سلسلہ آنا جانا شروع ہو گیا اور ہم چونکہ بات کو کمپلیٹ کرنا چاہ رہے تھے تو کچھ ایک لمبی کیو بن گئی ہے، تو آج کے پہلے کالر شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ مسز بلال ہیں لاہور سے، جی فرمائیے، شکریہ آپ نے کال کی۔ سر میں نے یہ پوچھنا تھا کہ میری ماما کے ایک پاس منٹ رکیے، میں ذرا آپ کو روک رہا ہوں، میں اپنی ٹیم سے گزارش کروں گا ذرا تھوڑی ہمارے اندر جو اسٹوڈیو میں اسپیکر ہے اس کی آواز ہائی کر دیں۔ جی میری بہن آپ فرمائیے۔ ٹی وی تو میں نے نہیں لگایا ادھر۔ نہیں وہ آپ کا نہیں، ہمارا ایشو ہے۔ میں چاہ رہا تھا کہ ہمارے جو اسٹوڈیوز کا ساؤنڈ ہے وہ بڑھ جائے۔ حکم کیجیے، آپ فرمائیے۔ میں نے یہ پوچھنا تھا کہ جی بولیے بولیے۔ کچھ پرائز بانڈ ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ جب میں فوت ہوں گی تو میرے مسجد میں دے دیجیے، کوئی میں بڑی معذرت چاہتا ہوں مسز بلال صاحب، آپ کائنڈلی میری بہن دوبارہ کال کر لیجئے بیکاز ہمیں تھرو نہیں ہو پا رہی بات۔ اچھا یہ خود چاہتی ہیں، یہ خود کہہ رہی ہیں؟ اچھا آپ ہمارے ساتھ ہیں بہن، سن پا رہی ہیں آپ ہمیں؟ اچھا چلی گئی۔ اچھا بڑی صاحب ٹیم ہمیں بتا رہی ہے کہ مسز بلال صاحبہ نے کہا ہے کہ ان کی والدہ ہیں، ان کے پاس کچھ پرائز بانڈز ہیں، وہ کہہ رہی ہیں کہ ان کی وہ چاہتی ہیں، ان کی خواہش ہے کہ وفات کے بعد وہ پرائز بانڈز مسجد کو دے دیے جائیں، تو آپ اس بارے میں کیا رہنمائی کر سکتے ہیں؟ اللہ اکبر۔ والدہ محترمہ کی اگر ٹوٹل پراپرٹی وہی ہے تو ساری کی ساری مسجد کو گفٹ نہیں کر سکتی۔ اچھا 1/3 تک ان کا حق ہے کہ وہ مسجد کے نام وصیت نامہ کر جائیں، اور باقی ان کی اولاد کا ہے۔ میں مزید اس میں تھوڑا ایڈ کر دوں، وہ جو مسز بلال صاحب ہے وہ یہ چاہ رہی ہیں، کہہ رہی ہیں سارا مسجد کو نہ دیں، کچھ ان کی کوئی حقدار بہن ہے ان کو بھی دے دیا جائے۔ وہی کہہ رہا ہوں کہ تمام ورثاء کا حق ہے۔ جی جتنے بیٹے بیٹیاں ہیں اگر ان کا خامد زندہ ہے
اگر زندگی ان کی پہلے پوری ہو جاتی ہے، اللہ کے پاس چلی جاتی ہیں، تو ان کے خامد کا بھی حق ہے، ان کے بیٹے بیٹیوں کا بھی حق ہے۔ تو اگر وہ سارے وارث والدہ کی اس خواہش پر رضامند ہوں جی کہ ہمیں ضرورت نہیں ہے، والدہ کی خواہش تھی کہ مسجد بنا دی جائے تو بنا دیں، لیکن جیسے وہ کہہ رہی ہیں کہ ان کی ایک بہن ضرورت مند بھی ہے اور دوسرے بہن بھائی بھی چاہ رہے ہیں کہ اس کو دے دیا جائے، تو پھر والدہ کے لیے 1/3 کا آپشن ہے کہ وہ 1/3 تک مسجد کی وصیت کر دیں، جی۔ اور باقی ان کی اولاد کا ہے۔ اگر بھائی بہن سارے مل کے وہ سارا حصہ اپنی اس بہن کو دینا چاہتے ہیں تو جائز ہے، دے سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، ریٹن میں سوالات کی جانب بڑھتے ہیں۔ پہلا سوال ہے، اور سوال ذرا بڑی صاحب غور سے سنیے گا۔ جی سوال لکھتے ہیں کہ محلے میں موجود بعض پیشہ ور بھکاری خواتین جن سے جان پہچان ہو جاتی ہے، وہ ایک تو چمٹ کر مانگتی ہے، دوسرا گھر میں گھس آتی ہیں اور کمروں تک پہنچ جاتی ہیں۔ کیا ان کی اس حرکت کے سبب انہیں جھڑکا جا سکتا ہے؟ کہیں یہ بھی اس سوالی اور فقیر کو جھڑکنے کے زمرے میں تو نہیں آئے گا؟ پہلی بات میرے لیے بڑی شاکنگ تھی کہ وہ گھر کے کمروں تک آ جاتی ہے۔ جو کمرے میں پہنچ جائے اس کو تو جھڑکنا ہی بنتا ہے۔ جی، اللہ رب العزت نے تو اپنے سگی اولاد کے لیے بھی 3 اوقات میں والدین کے بیڈ روم میں جانے سے پہلے اجازت لینا ضروری قرار دیا ہے۔ اپنی سگی اولاد، بہن بھائیوں کا نہیں، سگی اولاد کے لیے حکم ہے کہ وہ 3 اوقات میں اجازت لے کر اندر جائے۔ صبح نماز کے بعد، ظہر کے وقت جب آپ قیلولہ کر رہے ہوں، اور رات کو عشاء کے بعد جب آپ سو رہے ہوں، تو اولاد بھی والدین کے بیڈ روم میں نوک کر کے اجازت لے کر جائے۔ تو یہ کون ہے بھائی؟ مانگنے آئی ہیں اور سیدھا اندر؟ بالکل بھی جائز نہیں ہے۔ تو اگر وہ اس طرح بغیر نوک کیے، بغیر اجازت لیے اندر گھس آتی ہیں تو ان کو جھڑکنا چاہیے، تو وہ تاکہ ادب سیکھیں۔ ٹھیک ہے۔ اور باقی رہ گئی ان کی ہیلپ، اگر وہ پیشہ ور ہیں، چیمڑ کر مانگنے والا، کہ یہ اس کی علامت ہے کہ یہ پیشہ ور ہے۔ اللہ رب العزت نے جو حقیقی مستحق ہے نا، ان کی خوبی یہ بتائی ہے کہ لا یسألون الناس الحافا، لوگوں سے چمڑ کر نہیں مانگتے۔ وہ تو بیچارہ شرم کے مارے اندر ہی اندر مر رہا ہوتا ہے کہ اپنی حاجت اس بھائی کو بتاؤں تو کیسے بتاؤں۔ جو اصلی ضرورت مند ہے وہ اتنی جلدی بتا ہی نہیں پاتا، جی، اور جو چمٹ جاتا ہے تو سمجھ لیں کہ یہ پیشہ ور ہے، اور پیشہ ور بھکاری کی اسلام میں گنجائش نہیں۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، میں ویسے اظہار تفنن ایک چیز اس میں ایڈ کر دوں۔ تھوڑے دن پہلے میں فیملی کے ساتھ جا رہا تھا، تو رات کے ٹائم جو گاڑی ہم نے نکالی، شوق ہے کہ صاف ستھری رہیں، چیزیں ویزیبل ہو بڑا سارا، تو بڑی صاف ستھری نیٹ اینڈ کلین گاڑی لے کے ہم نکلے۔ تو ایک سگنل پہ ہوا کہ آئے بھکاری، پیشہ ور بھکاری کی میں بات کر رہا ہوں، جو فرنٹ سکرین پہ ہاتھ رکھ کے انہیں مانگا، وہ ایسے نقش و نگار بنے کے نظر آنا ٹھیک نہیں رہا۔ وائپر کیا، پھر آگے کے ایک سگنل پہ اور رکے۔ وہ جو بلیو اٹ بھٹی صاحب کہ باقاعدہ لیٹ گیا وہ شیشے کے اوپر، فرنٹ سکرین کے اوپر، اور اس نے اچھے خاصے نشان بنا دیے۔ ایک منٹ، اور وہ سارا کمپلیٹ کر کے اپنا کام کہ جو اس نے کرنا تھا، کہ تم نے پیسے تو دیے نہیں کیونکہ تم ڈیزرو ہی نہیں کرتے اس طرح سے پیشہ ور، وہ سارے نقش و نگار بنا کے جب گیا، پھر وائپر پھر۔ لیکن وہ ایک عجیب سا معاملہ ہوتا ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ یار اس حد تک چلے جانا۔ اللہ۔ اچھا، عمر صاحب کو بڑی ایمرجنسی ہے، وہ مجھے بار بار کہہ رہے ہیں کہ کالر لے لیں، کالر لے لیں، تو ہم اپنی باتیں روک لیتے ہیں پہلے۔ جی السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ جی نعمان صاحب، شکریہ آپ نے کال کی، فرمائیے۔ کیا حال ہے؟ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے الحمدللہ، آپ کی دعائیں جی۔ اچھا، میرا مولانا صاحب سے کوشچن تھا کہ جو معذور بندہ ہو، پہلا سوال یہ ہے کہ جو معذور بندہ ہو جی، وہ کیا بینک میں پیسے رکھوا سکتا ہے؟ پروفٹ کام نہیں وہ کر سکتا، تو ظاہری بات اس کو بھی ظاہری بات روزمرہ ضروریات زندگی پوری کرنی ہے، تو وہ کیا وہ بینک میں پیسے رکھوا کے اس کا پروفٹ لے سکتا ہے؟ اچھا چلیں، اس پہ بڑی لمبی ڈیبیٹ ہو سکتی ہے، جو کہ میں نے اور بھٹی صاحب نے تھوڑے دن پہلے بلکہ کل ہی شاید کی ہے، لیکن آپ کا مختصر سا جواب لیتے ہیں۔ تھینک یو جی کال کرنے کے لیے۔ سر فرمائیے۔ اللہ اکبر۔ تو میرے بھائی، بے شمار ایسے مسلمان آپ کے بہن بھائی ہیں جو کاروبار کرنا چاہتے ہیں، ان کے پاس فنڈ نہیں ہے، تو آپ یہ انویسٹ کر دیں نا ان کے پاس، تو وہ کاروبار کریں، کما کے آپ کو بھی منافع دیں گے، اور بینک میں جو رکھیں گے وہ تو سود ہی دیں گے، اور سود لینا اور دینا دونوں حرام ہیں، اس سے بچنا چاہیے۔ کھلی اور واضح بات ہے۔ ہاں جی۔ لیکن میں ان کی طرف سے ایک کوسچن میں بھی ایڈ کر دیتا ہوں بڑی صاحب، اور وہ ہوتا بھی ہے، یہ بھی تو ڈر لگتا ہے کہ آپ کسی بھروسے والے بندے کو انویسٹمنٹ کے لیے ایک رقم دے دیتے ہیں، اور پھر بھروسے والا بندہ غائب ہو جاتا ہے، ہاں، اکثر یہ وہ المیہ لاس ہے، ہو یہ جاتا ہے۔ پاکستان کا المیہ ہے، لیکن اس المیہ کو جو کہ ابھی پکا نہیں ہے، جی،
50-50 कर लेना। जी जी 50% चांसेस तो है ना कि वो ईमानदारी के साथ आपके पास आएगा। तो बैंक में तो 100% हराम है, उसमें तो 50% भी नहीं है, ठीक है, उसमें ठीक तो 100% हराम है और बहुत शदीद गुनाह है, अल्लाह के साथ जंग है। तो अल्लाह के साथ जंग लड़ना तो किसी इंसान के बस की बात नहीं है। ठीक है, उससे कोशिश ये बचना- करनी उससे चाहिए बचना चाहिए। कि हलाल की तरफ हाँ हम जी। जाएं। अल्लाह ताला आसानियाँ करे सबके लिए। एक और कॉलर हैं जी, उनको शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। सनाउल्लाह बात कर साहब रहा हूँ जी, मंडी मंडी बहाउद्दीन से कॉल की, शुक्रिया आपने कॉल की, हुक्म कीजिए। सर ये पूछना था कि ये जो हम गाड़ी लेते हैं किस्तों पे बैंक से, जी क्या ये जायज़ है? किस्तों पे गाड़ी लेते हैं ना बैंक से, जी जी क्या ये जायज़ है? ठीक है जी, मैं अभी जवाब और देता हूँ। जबकि बुखारी शरीफ में ये भी वजाहत पूछ दीजिएगा कि बुखारी शरीफ में बे तकसीत है, उसकी भी थोड़ी वजाहत कर दें। बहुत शुक्रिया जी ठीक है, शुक्रिया। अच्छा, वैसे मुझे लगता है सनाउल्लाह साहब ने पहले भी हमें एक मरतबा ये क्वेश्चन पूछा है, या कोई और साहब हो सकते, लेकिन मुझे नाम लग रहा है कि ऐसे ही क्वेश्चन था। प्लीज़ फरमाइएगा। बैंक के मामला तो मेरे भाई सारे सूदी हैं, तो सूद से बचना चाहिए। बाकी वो जो बै तकसीद की बात कर रहे हैं, किस्तों की बै, कि एक चीज़ की नकद कीमत ये है और किस्तों पर उससे ज़्यादा होती है, ज़ाहिर है, तो वो किस्तों की बै जायज़ है बशर्ते कि उस पर भी जुर्माने की शर्त ना हो कि किस्त लेट होगी तो इतना जुर्माना, 2 किस्तें लेट होगी तो इतना, तो 3 होगी तो चीज़ वापस ले जाएंगे। तो ये शर्त अगर हो तो फिर वो भी सूदी बन जाता है, फिर वो भी हराम है। और अगर ये शर्त ना हो कि लेट होगी तो कोई बात नहीं, वो आपको थोड़ा सा रिलैक्स कर देते हैं, चलो यार अगले महीने 2 इकट्ठी दे देना, जी थोड़ा सा रिलैक्सेशन दे देते हैं, जुर्माना वगैरह नहीं करते, तो फिर किस्तों की बै जायज़ है। बाकी रह गया बैंक से गाड़ी लेने वाला सिलसिला, तो वो वही है, सूद लेना और देना दोनों हराम हैं और इससे बचना चाहिए। अगले सवाल की जानिब बढ़ते हैं। लिखा गया है कि तलाक की इद्दत गुजारने वाली औरत दौरान इद्दत मेकअप कर सकती है और जॉब के लिए घर से बाहर जा सकती है। इसका जवाब लेते हैं मुफ्ती मौलाना मोहम्मद अजमल भट्टी साहब से। सर फरमाइएगा। 2 चीज़ें मिक्स हैं। हाँ जी, जॉब के लिए तो वो अपनी ज़रूरत के तहत जा सकती है, जॉब कर रही थी तो जॉब कर रही जा सकती है, कोई हर्ज नहीं। घर से बाहर मेकअप करके जा सकती है, ये एक अलग चीज़ है। तो घर से बाहर जाएगी तो मेकअप किसके लिए करना है? मेकअप असल में अपने खामद के लिए करना था औरत ने, उसने तलाक दे दी है। तो अब शरीयत ने इसको इजाज़त दी है कि जब नए मंगनी का पैगाम लेकर आएंगे तो उनके सामने वो अपनी ज़ेब ज़ीनत का इजहार कर सकती है घर के अंदर। तो जॉब पर जाने के लिए मेकअप करे, गैर महरूम के सामने जाते हुए मेकअप करके जाए तो ये कतन जायज़ नहीं है। ठीक है। अच्छा भट्टी साहब, इसमें जो पोर्शन थोड़ा समझ आने का है, हम बेनिफिट ऑफ डाउट भी ले लेते हैं ना। इसमें हो सकता है कि सवाल का ये एक एंगल हो, लेकिन लिखे हुए लफ्ज़ों के मुताबिक औरत दौरान इद्दत मेकअप कर सकती है, यानी घर में रहते हुए। इद्दत 2 किस्म की है। एक इद्दत है वफ़ात की। वफ़ात की इद्दत में औरत के लिए किसी किस्म का मेकअप जायज़ नहीं है। जी रंगीले कपड़े नहीं पहन सकती, जी नए कपड़े नहीं पहन सकती, सुरमा नहीं लगा सकती, कोई खुशबू नहीं लगा सकती, मेहंदी नहीं लगा सकती। ये है वफ़ात की इद्दत के जब शौहर फौत हो जाए। लेकिन जब उसने तलाक दी है तो इसमें सिर्फ एक पाबंदी है कि इद्दत के दौरान औरत आगे निकाह नहीं कर सकती। जी अभी तक वो पिछले खामद के साथ इसका ताल्लुक बाकी है। जब इद्दत गुजर जाएगी तो निकाह टोटली ख़त्म हो जाएगा, फिर ये आगे निकाह कर सकती है। उसके अलावा इस पर कोई पाबंदी नहीं है। ये घर से बाहर भी जा सकती है, कहीं जाकर रात रहना पड़े तो रह भी सकती है दीदो कारब के यहाँ, लेकिन मेकअप गैर महरूमों के लिए करे तो ये जायज़ नहीं होगा। वैसे इस पर काफ़ी गुफ्तगू की जा सकती है, लेकिन चूंकि सवाल को हमने ख़त्म करना है, यहीं पर रुक जाते हैं। एक कॉलर को शामिल कर लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर क्या हाल है? मैं ठीक हूँ। मोहम्मद रिजवान साहब बहावल नगर से, आप खैरियत से हैं? बताइए आज का सवाल। जी अल्हम्दुलिल्लाह। सर पहले तो मेरा दोस्त है हाजी अमीर अली, मदीना यूनिवर्सिटी से पढ़ कर आया है। अच्छा माशाल्लाह। तो सर को उनका सलाम भट्टी साहब को। ले जी, वालेकुम अस्सलाम जी। जी सवाल मेरा सर आज का ये है जी कि मेरे ननियाल और ददियाल जो है ना वो राजस्थान से आए हुए हैं, तो ऐसे सवाल मुझसे कहते हैं कि पूछो आप, तो फिर अब मैं आपसे पूछता हूँ सर। आज का जो सवाल है ना। जी जी पूछे, क्या सवाल है? टेलीविजन जो किस आदमी में बंदा रहकर देख सकता है, उसमें तो औरतों पे पर्दा नहीं होता, खबरें होती हैं। तो चलो अच्छे शो तो होते हैं जो इस्लामी होते हैं। नहीं, दोबारा बोले, क्या देख सकता है?
बंदा टेलीविजन ना सर किस हाथ में रह कर देख सकता है, मतलब औरतें हैं बगैर पर्दे के होती हैं, हाँ जी, बंदा हाँ जी, ठीक। टेलीविजन देखे तो किस तरह देखे। अच्छा अच्छा, ठीक है, चले ठीक है जी, आपको वो जैसे सवाल भेजते हैं आप पूछ लेते हैं, हम कोशिश करते हैं कि जवाब देते हैं। खुश रहिए मोहम्मद रिजवान साहब, थैंक यू वेरी मच, कॉल किया आपने। सर बड़ा मुश्किल से सवाल कर दिया। वो किस पर्दे में रह के, यानी आधा पर्दा रखें, ज्यादा पर्दा रखें, किस पर्दे में रह के टीवी देख को सकते हैं? देखना है तो फिर तो ज़ाहिर है देखना ही पड़ेगा। हाँ जी तो गैर महरम औरतों को देखना दुरुस्त नहीं है, तो फिर ना देखें ना, मत देखें। जी। तो अगर आप कहें कि वो आधा देखें पौना देखें तो ये तो कोई तकसीम नहीं है। फिर वो आप देखें ना, सुन लें, खबरें सुनना चाहते हैं तो आप देखें ना खबरें, फिर सुन लें, फिर सुन लें, ये हो सकता हाँ है। जी, खबरें सुन लें आप। ठीक है ले जी, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन है, नहीं उमर कहते नहीं, ये उमर पता है कौन है जो मेरे कानों में सरगोशी कर रहे हैं? ये उमर साहब बता रहे कॉलर और है जी। अस्सलाम वालेकुम जी, अस्सलाम वालेकुम। अब इससे ज्यादा हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मारिया साहिबा मंडी भावदीन से आपने कॉल की, शुक्रिया। फरमाइए क्या सवाल पूछना है आपने? मैंने आप पहले पूछा है कि मैंने पूछना है, मेरे चाचू है ना, उनका नाम बाबर नवाज है, ठीक है, तो वो स्पेन में रहते हैं, उनका रिश्ता नहीं हो रहा, इस हवाले से मैंने आपसे पूछना है। तो पूछना क्या है कि रिश्ता क्यों नहीं हो रहा? हाँ जी। अच्छा चले, ये सेगमेंट होगा ना हमारा आज दूसरी ब्रेक के बाद, तो हम ये क्वेश्चन तब के लिए रख लेते हैं। और कोई चीज़ इसके अलावा पूछनी है आपने? और मुझे ना बहुत ज्यादा ख्वाब आते हैं, अच्छे भी और बुरे भी। अच्छा इस हवाले से अच्छा, अब ये सेगमेंट जो है हमारे ख्वाबों की ताबीर में ये डिस्कस हो सकता है, और इसके अलावा कुछ? और भी बहुत ज्यादा मसाइल हैं, तो मैं कैसे आपको बता सकती हूँ, और फिर रोजगार के लिए बता दें। अल्लाह ताला आपके लिए आसानियाँ करे जी। इंशाल्लाह जब ये दोनों सेगमेंट होंगे मैं कोशिश करूँगा थ्रू कर दूँ। शुक्रिया आपने कॉल की जी। उमर साहब अब आगे बढ़ेंगे, अभी कुछ और है। अच्छा, कुछ हवाई आवाज़ आई थी, मैंने शायद कुछ और कहने लगा उमर अभी। ले जी, रिटर्न की जाने बढ़ते हैं। बड़ी साहब पूछा गया है कि मैंने 30 साल कबल किसी से 1 लाख उधार लिए, वक्त पर रकम वापस ना कर सका, टाल मटोल होती रही। अब मैं चाहता हूं कि उस शख्स को 1 लाख वापस कर दूं, लेकिन उसका कहना है कि अब पैसा डी वैल्यू हो माफ़ कीजिएगा, ये मजाक में नहीं, वाकई खांसी आ गई। अब उनका कहना है कि पैसा डी वैल्यू हो चुका है, लिहाजा 30 साल कबल 1 लाख का जितना सोना आ जाता था तुम मुझे उस हिसाब से रकम वापस करो। सवाल यह है कि क्या उसका ये मुतालबा दुरुस्त है, मैं किस हिसाब से रकम वापस करूं? पहला तो जो उन्होंने कहा जी टाल मटोल करता रहा या होती रही, इनकी तरफ से तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि मतलुल गनी ज़ुल्मुन, जिसके पास माल मौजूद है, मालदार आदमी है, कर्ज़े की वापसी कर सकता था बसानी, लेकिन उसने नहीं की, टाल मटोल की है, तो ये जुल्म किया उसने, और इस जुल्म की उससे माफ़ी मांगनी चाहिए। टाल मटोल इतनी की है कि 30 साल हो गए हैं, और डी वैल्यू वाली बात भी उसकी ठीक है कि अब उस 1 लाख का जो 30 साल पहले जो कीमत थी, अब उसके मुकाबले में तो कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं रह गया। लेकिन क्या जिसने लाख रुपया दिया था वो मुतालबा कर सकता है? तो ये पेपर करेंसी की मुसीबत है। असल करेंसी थी सोना और चांदी। अगर 30 साल पहले सोना दिया होता तो आज भी उतना ही सोना लेना था जितना दिया था, वैल्यू में कोई फ़र्क नहीं आना था। अगर उस वक्त वैल्यू कम थी तो सोना तो उतना ही रहना ना, अगर 10 तोले दिया था तो 10 तोले ले लेता। लेकिन चूँकि हम आ गए पेपर करेंसी पर, पेपर करेंसी का यही अलमिया है कि ये डी वैल्यू हो जाती है। तो अब शरीयत क्या कहती है? शरीयत कहती है जितने पैसे दिए थे उतने ही ले सकता है, उससे ज़्यादा नहीं ले सकता। अलबत्ता ये जिसने 30 साल टाल मटोल करके उस पर जुल्म किया है, अब इसको थोड़ा सा सोचना चाहिए कि भाई मैं उससे जब रकम ली थी तो उस लाख से मैंने क्या क्या ख़रीदा था या क्या कारोबार किया था, और अब मैं जब उसको दे रहा हूँ वापस, तो लाख रुपए की तो टूटी सी मोटरसाइकिल भी नहीं आजकल आती जी, तो मैं उसको दे क्या रहा हूँ? तो अगर ये अपनी तरफ से उसको कुछ ज़ायद दे दे तो उसका लेना जायज़ है, लेकिन अगर वो मुतालबा करे तो फिर जायज़ नहीं है। या तो ये पेपर पैसे देते वक्त तय कर लेता कि भाईजान मैं लाख रुपए दे रहा हूँ, इस वक्त सोने का रेट ये है, सोने के हिसाब से मैं आपको पैसे दे रहा हूँ तो सोने के हिसाब से लूँगा, तो फिर ठीक था। लेकिन अगर उस वक्त तय नहीं किया तो फिर इनका ज़ायद का मुतालबा करना जायज़ नहीं है।
البتہ قرض لینے والا اگر اپنی طرف سے کچھ زائد دیتا ہے اس کو تو یہ اس کی نیکی ہوگی، اور جو ظلم اس نے 30 سال کیا ہے اس کی تلافی ہوگی۔ ٹھیک ہے، ویسے آج کل بڑی صاحب میں نے یہ باتیں بھی سننی شروع کر دی ہیں، آس پاس کے لوگ کہتے ہیں کہ تم اتنے عرصے کے لیے مجھ سے کوئی لون لینا چاہ رہے ہو تو میں تمہیں فورن کرنسی میں دوں گا، تو جب میں واپس لوں گا تو فورن کرنسی کے مطابق لے لوں گا۔ وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں، کیونکہ فورن کرنسی اتنی ڈی ویلیو نہیں ہوتی جتنا ہمارا روپیہ ہو رہا ہے، جتنا روپیہ ہو جاتا ہے، تو اس سے بہتر ہے کہ وہ سونے میں ڈیل کریں نا، کہ بھائی جان یہ لو، یہ 2 تولہ سونا ہے، یہ 3 تولے ہے، یہ 10 تولے ہے، تو مجھے جب دے گے سونا ہی دے دینا۔ ٹھیک ہے، ایک کالر ہے، ان کو شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مسز انوار الحق صاحبہ شور کوٹ سے، شکریہ آپ نے کال کی، فرمائیے۔ بھائی مفتی صاحب سے میرا سوال ہے کہ جس طرح زکوٰۃ حقدار لوگوں کو دی جاتی ہے، کیا عشر بھی اسی طرح حقدار لوگوں کو دیا جائے گا، یا کسی بھی غریب بہن بھائی کو دے سکتے ہیں جو زکوٰۃ کا حقدار نہ ہو؟ جی ٹھیک ہے، شکریہ آپ نے کال کی، میں جواب دیتا ہوں، سر فرمائیے۔ نہیں، وہ جب بہن بھائی غریب ہے تو پھر زکوٰۃ کا مستحق کیوں نہیں ہے؟ ہم جب آپ نے اس کو غریب کہا جی تو یہ تو زکوٰۃ اور صدقات کے پہلے مستحقین میں سے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انما الصدقات للفقراء والمساکین، فقیروں اور مسکینوں کے لیے تو زکوٰۃ کا پہلا حق اللہ نے رکھا ہی ان کا ہے۔ یا تو آپ کہیں کہ وہ غریب نہیں ہیں، جب آپ کہہ رہے ہیں کہ بہن بھائی غریب ہو تو پھر تو ان کا حق ہے زکوٰۃ دیں ان کو۔ اور اگر غریب آج کی ٹرم میں کہ اس کے پاس گھر بھی ہے، گاڑی بھی ہے، کوئی جاب بھی ہے، لیکن وہ لگژری زندگی نہیں گزار رہا، تو یہ زکوٰۃ کا مستحق نہیں ہے۔ جس کے پاس اپنا گھر ہے، گاڑی ہے، کھانے پینے کا سلسلہ بھی چل رہا ہے، تو یہ غریب نہیں ہے۔ غریب تو وہ ہے کہ جس بیچارے کے پاس گزر بسر کے لیے بھی کچھ نہیں ہے، تو اس کو دیں زکوٰۃ۔ تو اگر بہن بھائی اس پوزیشن میں ہیں تو پھر ان کو زکوٰۃ دینی جائز ہے، عشر بھی دینا چاہیے، عشر بھی دینا چاہیے۔ ویسے بٹی صاحب آپ کی اس گفتگو سے یہ بات ذہن میں آنے لگ جاتی ہے، آج کل تو سفید پوشی میں لوگ جاب بھی کر رہے ہیں، کنوینس بھی ہے، لیکن بجلی کا بل ہی نہیں پورا ہو رہا، تو وہ بھی مستحق ہو اللہ گئے، المستعان، تو وہ مسکین میں آ جائے گا۔ مسکین میں آ گئے۔ وہ مسکین کی تعریف میں داخل ہے کہ جس کے پاس وسائل آمدنی ہیں لیکن اس کی ضروریات پوری نہیں کر رہے، تو جس کو لاکھ روپے بل آ جائے وہ کیا کرے بیچارہ۔ میں حیران ہوں سن کے کہ ایک شخص کا 1 یونٹ کا 55,000 روپے بل، 55,000 روپے بل بند میٹر پر آ گیا۔ اللہ اکبر، ایسے میریکل پاکستان میں آئے روز ہو رہے ہیں۔ استغفر اللہ رب، اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آسانیاں پیدا کریں۔ جی گفتگو کو تو بہت دل کرتا ہے کہ مزید آگے لے کے جایا جائے، لیکن چونکہ یہاں پہ وقفہ ہے اور مجھے اپنے معزز مہمانوں کا شکریہ ادا کرنا ہے۔ حافظ طلحت الرزام صاحب، سر آپ کے آنے کا بہت شکریہ، میں نے پہلے پریکٹس کی ہے آپ کا نام لینے کی کہ کہیں میں غلط نہ بول دوں۔ تھینک یو ویری مچ، اچھا لگا آپ سے مل کے۔ اور ہمارے ساتھ موجود رہے مفتی مولانا محمد اجمل بھٹی صاحب، سر آپ کے بھی آنے کا بہت شکریہ۔ آج کل ذرا محفلیں کم لگ رہی ہیں، لیکن کوئی بات نہیں، چند دن کا معاملہ پھر ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ۔ نہیں جی، گفتگو کریں گے اور جو ٹاپک ہم نے ڈسکس کرنا ہے یہ آپ نے لازمی دیکھنا ہے، کیونکہ یہ ٹاپک ایسا ہے کہ جس سے آج میں نے بھی سیکھنا ہے۔ ویسے تو ہم سیکھتے ہیں لیکن یہ ٹاپک تھوڑا انٹرسٹنگ ہے اور یہ کرنے کا کام بھی ہے۔ ملتے ہیں تھوڑے سے وقفے کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا۔